اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں استاد ملک اقبال ایم کو والے۔ دوستو، اس طرح کے ویڈیو اپلوڈ کرتے جا رہے ہیں آپ کی علم کے لیے، کہ آپ کا علم میں اضافے ہوں۔ جو چیز ہمارے پاس ہے میں آپ کے لیے وہ حاضر کر رہا ہوں ہر قسم کی۔ لیکن میں آج ایک نا ویڈیو دیکھ رہا تھا یوٹیوب کے اوپر، کہ وہ ایک استاد ہی ہیں، بڑے جی نامور ہیں آج کل، بڑے وہ چھائے چھوئے ہوئے ہیں، لیکن جو بھی ہے جی، اپنی کاریگری کے سر پہ آنا چاہیے، کاریگری دکھانی چاہیے۔ یہ نہیں ہونا چاہیے کہ کبوتروں کے اس میں یہ نقص ہے، اس میں یہ نقص ہے، اس میں یہ نقص ہے، یہ نہیں کرنا چاہیے۔ کبوتر ہر ایک کے پاس ہیں، دودھ کا دودھ، پانی کا پانی آ جاتا ہے، سامنے آ جاتا ہے، ہر ایک کے پاس کبوتر ہیں۔ کبوتر جب وہ دیکھتا اپنے گھر میں، اس کے گھر میں کبوتر اڑ رہے ہوتے ہیں، وہ جس کبوتر کے بارے میں کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ نہیں اڑ رہا ہے، پھر ان کی وہاں پر بیٹھے بٹھائے کیا رہتی ہے جی۔ تو کرنی وہ بات چاہیے کہ جو حق کی ہو، اور جس چیز کا علم ہو۔ جس چیز کا علم نہیں ہے وہ بات نہیں کرنی چاہیے، کہ اگر آپ کے پاس علم ہی نہیں ہے کہ یہ کبوتر کس جگہ پہ اڑ سکتا ہے، کس جگہ پہ نہیں اڑ سکتا، تو اس کے بارے کہہ دینا کہ یہ کبوتر بالکل بیکار ہے، اس کو کھڈے میں نہیں رکھنا چاہیے۔ ایسے میں تو اس کی بندے کی باتیں سن کے بہت حیران پریشان ہوا کہ یار، یہ اتنے فالوور اور اتنی لوگوں کو کبوتر بازی بتا رہے ہیں۔ اور کچھ چیزیں ہوتی ہیں ان کی ماننے میں بھی آتی ہیں، لیکن وہ کوئی پریکٹیکلی باتیں نہیں مجھے لگتی، وہ سنی سنائی باتیں لگتی ہیں۔ تو کبوتر کے بارے، ایک کبوتر ہے جی میرے پاس، وہ کبوتر پڑا ہے میرے، ہر کبوتر بازی میں، میری کبوتر بازی میں اس کا ہاتھ تھا۔ پہلے اس کا باپ اڑتا رہا ہے، اس کے باپ نے اچھی اڑارے دی ہیں، اس کے بعد میں نے اس کو جوڑے میں ڈال دیا۔ جوڑے میں ڈالا تو اس کا جو بیٹا ہوا، اس نے بڑی اڑارے دی۔ اور یقین کریں کہ میرے گھر میں اس طرح ہوا کہ کبوتر میرے چار پانچ کبوتر بازی نہیں، پھرتوں میں چار پانچ کبوتر، اس طرح کا موسم بن گیا کہ نہیں آئے وہ کبوتر، نہ آئے کہ جو پانچ چھ سال والے تھے۔ تو یہ پٹھا تھا، اس وقت بھی آ جاتا تھا۔ تو اس میں میں دیکھ رہا تھا کہ اس کے باپ کی بھی یہی کام تھے، آگے بیٹے کے بھی یہی ہیں، اور ان کا پر اس طرح تھا کہ دسواں پر جو تھا نا وہ باہر کی طرف تھا۔ میں آپ کو پروں کی پہچان کراتا ہوں، وہ کبوتر ذرا میرے پاس سے ذرا دور ہیں، میں اور کبوتروں کی آپ کو پہچان کراتا ہوں کہ کس طرح کے کبوتر تھے اور کس طرح اڑ کے آ رہے تھے۔ تو آج کل تو میں سن رہا ہوں کہ وہ جو میرا کبوتر ہے، میرا مین کبوتر ہی وہ تھا، تو وہ کبوتر کی پوری ڈیٹیل بتائی جا رہی ہے کہ یہ کبوتر اس قسم کا فیل ہوتا ہے۔ ہر بازی میں میں نے اس کو ہی اڑایا، اور میرا ڈپینڈ جو میرا کبوتر بازی کے اوپر تھا کہ یہ میرا کبوتر، مین کبوتر یہی ہے، میرا سب کچھ یہی ہے، جس نے مجھے جتانا ہے، تو وہ ہی کبوتر ہوتا تھا۔ تو اس کے پر کے متعلق، جو پر اس کا ہے، اس کے متعلق بولا جا رہا تھا کہ یہ پر نکما ہے، فارق ہے، اس طرح کا پر نہیں رکھنا چاہیے۔ تو اس طرح کا کام، میں اس کو کبوتر کو اس طرح دیکھتا ہوتا تھا کہ بڑی اس کے ساتھ کس قسم کی، ہمارے گھر میں وہ اس کو کافی دیر ہو گئی، اس کا باپ بھی رہا، وہ بھی رہا، اور پھر کیا نام ہے اس کا، آگے بیٹا بھی اسی موسم میں میں اڑاتا رہا، کہ اس کا بیٹے کا بھی پر وہی تھا، آگے سے اس کے بیٹے کا بھی پر وہی تھا، تو وہ بھی اسی طرح ہی اڑار کر رہا تھا۔ میرے مین کبوتر چلے جاتے تھے، وہ بچہ چھوٹا سا آ رہا تھا۔ دیکھنی کہ یہ بات ہے کہ یہ پریکٹیکل کرے بندہ تو پتہ پھر ہی چلتا ہے کہ کبوتر بازی کیا چیز ہے۔ تو آئیں میں آپ کو دکھاتا ہوں کچھ کبوتر ان کے پر کے متعلق، اور آپ دیکھیں ذرا آپ کو جی یہ شوق کریں جی کبوتر کا، پہلے کبوتر کا شوق کریں، کہ کبوتر کا پر ہوتا ہے جی اس جگہ پہ رکھ کے اس نے اڑنا ہوتا ہے، اور پر دیکھیں، اس کے پر کے اوپر پر چڑھے ہوئے ہیں، سارے پر کے اوپر پر ہیں، یہ اس کا گچھا، یہاں پہ کھولیں تو پھر نکلے گا، نہیں تو نہیں نکلتا، تقریباً 6 پر ادھر ہیں، اور یہ لاسٹ والی کلی جسے پہلی کلی کہتے ہیں، یہ چوڑی ہے، یہ ایک استاد کہتے ہوتے ہیں کہ یہ انگوٹھے کے برابر ہونی چاہیے، یہ انگوٹھے سے بھی چوڑی ہے، ان کی بات بالکل درست ہے، وہ صحیح باتیں کرتے ہیں۔ اور اس کے اوپر یہ دیکھیں، یہ ریشم ہے، یہ ریشم کے تھوڑے تھوڑے سے اوپر آئے ہوئے ہیں،
جن کو ہم کہتے ہیں جی پریاں، یہ اس کی ریشم کی نشانی ہے، یہ ہو گیا۔ اچھا دیکھتے جائیں، یہ بچہ ہے تقریباً ہمارا 6 پر کا، اور آ گیا یہ پر، یہ پر باہر کی طرف نکلا ہوا ہے 10 پر۔ ان کی ٹوٹلی بلادری جتنی ہے ان کا 10 پر باہر کی طرف ہوتا ہے، باہر کی طرف نکلا ہوتا ہے، باقی ان کے 9 پر جو ہیں اس طرح ہیں، جب اڑتے ہیں تو یہ پر واضح یہ نکلا ہوتا ہے تھوڑا سا باہر کی طرف۔ اور ان کی اڈاریں میں تو نہیں جانتا کہ پریکٹیکلی ان کی، ان کی اڈاریں جو باتیں کرتے ہیں کہ یہ 10 پر جو ہے اس طرح نکلا ہوگا تو یہ نکما ہے، میرے گھر میں یہ پریکٹیکلی اڑے ہوئے ہیں، میرے علاقے ایریے میں پتہ کر سکتے ہیں، میں اپنے کبوتر اڑتے بھی دکھاتا ہوں۔ 15 کپ ہم نے اس وساخ میں بھی ون کیے ہیں اور یہی کبوتر کرتے رہے ہیں۔ میرے پاس ان کے، ان سے علاوہ یہ میرے سلیٹے کبوتروں کے بچے ہیں، سلیٹے کبوتروں کے بچے ہیں یہ میرے، تو آگے سے میں نے ان کے ساتھ گولڈن مادی لگا کے سلیٹے کے ساتھ یہ نکالے ہیں، آگے سے یہ نکل رہے ہیں، یہ پھل سرے سے نکل رہے ہیں، بلیک نیلے اس طرح کے نکل رہے ہیں اور دوسرے بھی نکلتے ہیں۔ تو یہ پر جو ہے اس کا سلیٹا ہی چل رہا ہے، یہ پر اس کا سلیٹا ہی چل رہا ہے، اندر کا پر ہے، اور یہ اوپر سے بھی اس طرح ہو جائے گا، سفید ہو جائے گا، یہ آگے سے بھی یہاں سے سفید ہو جائے گا۔ اس کی، اس کا ماں باپ اس طرح کا نہیں ہے لیکن یہ اس طرح کا بنے گا، ٹھیک ہے، موٹے اس کے سفید ہو جائیں گے، یہ اچھی بریڈ ہی بنے گی، آپ کو پتہ ہی ہے کون سی ہے۔ اور یہ میرے، میرا آج کا مقصد صرف اتنا ہی ہے کہ یہ کبوتر کی میں کنڈیشن بتا رہا ہوں، یہ پر ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا یہ کرنا، یہ اس پر نے کہ یہ وی ہے، یہ وی ہے، جس کبوتر میں میں یہ واضح کرنا چاہتا ہوں، جس کبوتر کی لاسٹ میں 10 پر میں اور 9 پر میں وی بنی ہوگی، اس طرح وی بنی ہوگی۔ عقل کبوتر کی کس کس جگہ پہ ہے یہ تو آپ سب کو پتہ ہے، لیکن میں عقل کے بارے میں بتاؤں گا کہ عقل کبوتر کی کس جگہ پہ زیادہ عقل، دماغ میں تو ٹھیک ہے 100% ہے، آنکھ میں دیکھنے میں ٹھیک ہے جی، اس کی نسل بھی بتاتی ہے، اس کا آنا جانا بھی اس کے آؤٹر رنگ بتاتا ہے، نسل بھی بتاتی ہے، اور اس کے علاوہ، اس کے علاوہ اس کی ایک مین چیز ہے جو کبوتر کو گھر واپس لے کر آتی ہے، میری اگلی ویڈیو میں آپ دیکھیں گے، میں انشاءاللہ وہ بھی چیزیں واضح کروں گا۔ لیکن اس وی کے بارے میں آپ کو بتا دوں کہ جس کبوتر کے 9 اور 10 پر میں اس طرح وی ہوگی نا، وہ کبوتر اس جگہ اڑے گا جس جگہ پہ موسم بالکل اس کے کبوتر کے ٹھہرنے کی جگہ ہوگی، جہاں پہ اس کو سکون ملے گا وہ کبوتر ادھر اڑے گا۔ وہ کبوتر ہر کبوتر کی طرح ایک جگہ پہ نہیں اڑے گا، جس طرح کہ ہمارے سیالکوٹی کبوتر ہیں، ان کو گنا جاتا ہے، سیالکوٹی کبوتر مڈل میں رہتے ہیں، چاہے گرمی ہو چاہے سردی ہو، یہ تھوڑے سے دکھائی دیتے رہتے ہیں، یہ اس طرح نہیں کرے گا۔ یہ کبوتر اس طرح کرے گا، اگر موسم نیچے، اس کے سارا دن اڑنے والا نیچے ہے تو سارا دن نیچے رہے گا، یار اس سے اچھی بات کون سی ہے۔ اگر اس کا موسم نہیں ہے، ٹمپریچر بہت زیادہ ہے، یہ نیچے رہ کے مر جائے گا، اڑے گا اس جگہ پہ، اور یہ وی والا کبوتر اس جگہ چلا جائے گا جس جگہ آپ کو دکھائی بھی نہیں سارا دن دے گا، اس لیول میں چلا جائے گا، اس موسم میں چلا جائے گا جہاں پہ موسم بہت ہی پیارا اس کے لیے ہوگا۔ دوسرے کبوتر اس کے ساتھ ادھر اڑیں یا نہ اڑیں، یہ ادھر اڑے گا۔ اچھا ایک ان کی، اس کبوتر کی یہ بھی پہچان ہوگی کہ یہ اپنی، یہ اس کی یہ پکی بات نہیں ہوگی کہ آج یہ لیفٹ پہ اڑتا ہے تو ادھر سے نکلے گا، رائٹ پہ اڑتا ہے تو رائٹ پہ نکلے گا، نہیں، اس نے نکلنا اپنی چھت کے اوپر سے ہی ہے، جب شام ہوگی چھت سے نکلے گا، اوپر سے نکلے گا، اس کی یہ ہوگی۔ لیکن یہ اڑے گا کدھر اڑے گا؟ یہ سائڈ پہ، اس سائڈ پہ موسم ٹھنڈا ہے، اس کے مرضی کا موسم ہے، ادھر چلا جائے گا اوپر جا کے، اوپر جا کے بلندی میں، یہ کٹے گا کبھی نہیں۔ یہ بازیوں میں میں نے نہیں آج تک دیکھے کہ یہ بازیوں میں نیچے نیچے آ گئے، نیچے نہیں آتے، نکلتے اوپر سے ہی ہے۔ اگر اس سائڈ پہ لیفٹ پہ، چھت کی لیفٹ سائڈ پہ گرمی کا موسم اس کے مرضی کے مطابق ہے، یہ ادھر چلا جائے گا، ادھر اڑے گا۔
جب اس کا بیٹھنے کا ٹائم ہوگا پھر یہ اوپر آئے گا، اوپر سے نیچے آئے گا۔ یہ ہوتی ہے کبوتر بازی کو سمجھنے کی بات۔ آپ کبوتر بازی کو سمجھے بغیر پورا نیٹ، پورا یوٹیوب، پورا سنیک، پورا جتنا بھی ہے فیس بک، آپ اس کو بگائی پھریں کہ یہ ہونا چاہیے، یہ ہونا چاہیے، یہ ہونا چاہیے، یہ چیزیں نہیں ہیں۔ پریکٹیکلی کریں۔ اس کبوتر کو جس کا دسواں پر باہر کی طرف ہے، نواں پر اندر کی طرف ہے، اس کے اندر درمیان میں وی ہے، آپ اس کو نکما نہ کریں، اس کو اڑا کے دیکھیں، آپ کو مزہ دے گا۔ یہ نہ ہو کہ اس کے کسی فالٹ کی وجہ سے، ایک مثال ہے کہ میرے بازو اس طرح ہیں، میرے بازو اس طرح ہیں، اللہ نہ کرے کسی کے بازو اس طرح ہوتے ہیں، کسی کے اس طرح ہوتے ہیں، وہ نہیں، وہ تو فالٹ والا ہے۔ اگر اس کا جینون نسل بھائی نسل یہ پار آ رہا ہے، اس کی بات کر رہا ہوں، نسل بھائی نسل پار آ رہا ہو اور دسواں پار بھی بناتا ہو، اس کبوتر کو آپ اڑا کے دیکھیں۔ میں آپ کو ایک بات بتاتا ہوں، آپ اس بات کو غصہ نہ کریں، اس بات میری کو، اس کبوتر کو اڑا کے دیکھیں، چاہے آپ 50 کے ٹمپریچر میں اڑائیں اور چاہے 25 کے ٹمپریچر میں اڑائیں، اس کبوتر کا مزہ لینا ہے تو اڑا کے دیکھیں، بنا کر اس کو دیکھیں، پھر آپ کو پتہ چلے گا یہ کبوتر کیا چیز ہیں۔ تو اس طرح کبوتر کو فیل نہیں کرتے۔ تو باقی دوستوں سے بھی ریکویسٹ ہے کہ آپ اپنی کبوتر بازی کو ایسے وہ بھیڑ چال نہ سمجھیں، آپ اپنے کبوتر کو اس طرح سمجھیں کہ کوئی آپ کو کہہ دے کہ وہ کبوتر بہت اچھے ہیں، تو اپنے کبوتر گھر اچھے اڑنے والے کو چھوڑ کے اس کے پیچھے چلے جائیں، یہ کام نہ کریں۔ وہ کئی کچھ دوست ہوتے ہیں کہ وہ سنی سنائی باتیں ہوتی ہیں، ان کے گاؤں کا چودھری بہت اچھا ہوتا ہے، گاؤں کا ان کا میکینیکل کا بندہ، گاڑیاں ٹھیک کرنے والا بہت اچھا ہوتا ہے، گاؤں کا ان کا بندہ جو بجلی الیکٹریشین بہت اچھا ہوتا ہے، لیکن وہ سنی سنائی بات سنتے ہیں کہ جی لاہور کا الیکٹریشین بہت اچھا ہے، گاڑیاں ٹھیک کرنے والا بہت اچھا ہے، ادھر چلے جاتے ہیں، پھر وہ رگڑا کھا کے واپس آتے ہیں۔ یہ کام نہ کریں۔ اپنے پاس جو چیزیں پڑی ہوتی ہیں، اپنے پاس جو آپ کے پاس مواد پڑا ہے، پہلے اپنے مواد میں چیک کریں، اس میں کوشش کریں اچھے سے اچھا بنانے کی، اچھا سے اچھا آپ کے گھر میں ہیں کبوتر بازی کرنی ہے تو آپ کے گھر میں بہت بہت اچھے کبوتر ہیں۔ یہ نہ کریں کہ وہ بندہ دکھا رہا ہے، اس نے دکھائے ہیں کہ یہ کر لو، جوڑ تنگ کر لو۔ یار ایک جوڑ کی بھی بات ہے کہ اس کبوتر کے جوڑ بھی کھلے ہیں، میں نے سنا ہے جی جوڑ کھلے والا تو ٹمپریچر میں نہیں اڑے گا۔ یقین کریں کہ میں نے اس کی چار پھرتے لے کر اس کو 50 کا تقریباً 47 ٹمپریچر میں اڑایا، صرف چار پھرتے لے کر، تو چار پھرتوں کے بعد یہ 3 بجے بیٹھا تھا سلیٹا، ابھی بھی میرے پاس پرچہ موجود ہے۔ تو چار پھرتے لینے کے بعد جو کھلے جوڑ والا جو تیار بھی نہیں ہے، پورا چیتر اڑتا آ رہا تھا، اس کے پر سارے چیتر والے تھے۔ تو اسی طرح ہی ہمارے ادھر دوستوں نے شگل بنا لیا کہ چلیں جی ایک چھوڑتے ہیں 3-4 کبوتر کا، میں نے اس میں 2-3 پھرتے لگا کے اس کو ڈال دیا، تو 3 بجے بیٹھا تھا۔ اس وقت 3 بجے بہت چھتوں کے کبوتر ختم ہو جاتے تھے، کبوتر ہوتے ہی نہیں تھے جس وقت یہ 3 بجے بیٹھا تھا۔ تو دوستو اس طرح کی باتیں جو ہے نا، یہ اپنے دماغ سے نکال دیں۔ آپ اپنے چینل پہ سب کچھ ملے گا آپ کو، انشاءاللہ یہ آپ کا اپنا چینل ہے، اس پہ آپ کو سب کچھ ملے گا۔ آپ اس کو چینل کو سبسکرائب کریں، انشاءاللہ جو بات بھی ہوگی وہ بات بالکل آپ کو ناپ تول کے ملے گی، اور اس طرح کی آپ کو بات نہیں ملے گی کہ اپنے پورا کھڈا ہی نکال دو، آپ کے تو کبوتروں کے جوڑ ہی نہیں ہیں، جوڑ قریب نہیں ہے، یہ ہڈی آپ کے کبوتر کی اس طرح کی نہیں ہے، آپ کا پر نہیں اس طرح کا، آپ اپنے سارے نکال دیں تو کدھر سے لائیں بھائی۔ ٹھیک ہے دوستو، دعاؤں میں یاد رکھیں، چینل کو سبسکرائب کریں، دونوں چینلوں کو سبسکرائب کریں۔ تو میں سنیک پہ بھی ویڈیو ڈالوں گا انشاءاللہ، آپ کے لیے چھوٹے چھوٹے ٹوٹکے دیا کروں گا بیماری کے متعلق، ہر چیز کے متعلق۔ ٹھیک ہے دوستو، دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔